بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدیجہ ٹریڈ فیئر جیسا کہ اس کا پانچواں سال ہے اور دیکھ کر بڑی خوشی ہو رہی ہے, اور اس میں واقعی ان نوجوانوں کو اور ان کے حوصلوں کو سلام کرنا پڑتا ہے, اور سلام کرتے ہیں ان کے حوصلوں کو, ان کی بلند ہمتی کو کہ یہ اس طرح سے اس پروگرام کو آرگنائز کیا ہے. اور اس میں جس طرح سے مختلف دکانیں اور اسٹال یہاں پہ دکھائی دے رہی ہیں, ان سب سے ایک جو معاشرے میں ایک جو بے روزگاری ہے اس کو دور کرنے کا بھی ایک جذبہ ملتا ہے, اور جو لوگ اس تجارت کو کرتے ہیں اور دکانیں وغیرہ تجارت میں جن کا ویاپار میں اور جن کا کاروبار چل رہا ہے, اور اس کاروبار سے جو ہے دوسروں کو بھی حوصلہ ملتا ہے. تو لہٰذا یہ جو پروگرام ہے اس کو آرگنائز کرنے والوں کے لیے بھی ہم لوگ دعا کرتے ہیں, اور یہ خوشی ہوتی ہے کہ کم سے کم یہ کام شروع ہوا, ایک اچھا کام ہے, اچھی پہل ہے, اور ہمیشہ یہ کام اور آگے بڑھتا رہے. اور جس طرح سے پانچویں سال میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسی آب و تاب اور بلکہ اس سے بہتر طریقے سے یہاں پر لوگ وزٹ کرنے آ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں, اور یہاں پر لوگ خوشی سے اس پروگرام میں شریک ہو رہے ہیں, تو ہم چاہتے ہیں, دعا کرتے ہیں کہ آگے بھی اس سے بہتر طریقے سے ہوتا رہے, اور اس میں جو کمیاں ہیں وہ انشاءاللہ دور ہوں گی. میں سمجھ رضوی ریٹائرڈ جو ہے فائنینشیل ایڈوائزر سینٹرل گورنمنٹ کا امپلائیز تھا. یہ مجھے 2 سال سے یہ ٹریڈ فیئر میں آنے کا موقع ملا ہے, میں اپنے پوتی پوتوں کو لے کر کے دکھانے آتا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ سب سے پہلے میں یہ حسینی ویلفیئر سوسائٹی کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں, کیونکہ ان کے ذریعے سے جو ہماری قوم میں بزنس کے بارے میں, ٹریڈ کے بارے میں جاگرکتا نہیں ہے, جو نہیں جانکاری نہیں ہے, اس سے ان کو تمام جو نئے نئے آتے ہیں وہ دیکھ کر کے اس سے ان کا اتساہ بڑھتا ہے, ان کو جو ہے یہ موقع ملتا ہے کہ وہ بھی اس لائن میں ٹریڈ میں ادھک سے ادھک آئیں, اور اپنا جو ہے وہ بھی بزنس کے ذریعے سے اپنے معاشرے کو, اپنے گھر کو, اپنے قوم کو, اپنے اس کو جو ہے بڑھاوا دے سکتے ہیں. اس لیے یہ حسینی سوسائٹی کو میں پھر سے مبارکباد دینا چاہتا ہوں. مجھے سید عالم حسین رضوی کہتے ہیں, میں بنارس سے آیا ہوں, میں یونین بینک کا ریٹائرڈ اسسٹنٹ جنرل مینیجر ہوں. میں ایک بار یہاں خدیجہ ٹریڈ فیئر دیکھنے آیا تھا, اس کے بعد میں اس کا ایسا دیوانہ ہوا کہ میں ہر سال صرف خدیجہ ٹریڈ فیئر دیکھنے کے لیے ہی آتا ہوں. خدیجہ ٹریڈ فیئر کو کے جو آرگنائزرس ہیں ان کو میرا لاکھوں سلام کہ انہوں نے ہم کو دو دو خوشیاں دے دیں. ایک تو انہوں نے ایسے موقع پر یہ ٹریڈ فیئر رکھا ہے جو ہم لوگوں کے لیے خوشی کا موقع ہے. دوسری خوشی کی بات یہ ہے کہ قوم کی ترقی دیکھ کے ایک اور خوشی ہوتی ہے کہ ہماری قوم نے اتنی ترقی کی ہے کہ آج یہاں اتنے اسٹالس لگے ہوئے ہیں. تیسری خوشی ایک بات اور ہے کہ ہم جتنی دیر یہاں لوگ آتے ہیں دیکھنے کے لیے وہ بہت سے گناہوں سے بچے رہتے ہیں, اس لیے ہمارا خیال ہے کہ یہ خدیجہ ٹریڈ فیئر جو ہمیشہ چلتا چاہیے, اور یہ جو توفیق ہے ان کے زیادہ سے زیادہ ہو ان کے آرگنائزرس کو, تاکہ اس سے بھی اچھے سے ترقی دے سکے. تمام مومن کرام کو, خواتین کو, بچے بچیوں کو عید ضوضاء کی مبارکباد. پاک پروردگار جو ہے اپنے سیاحت کو, تمام مومنین کو اور مومنات کو, بچوں کو خوش رکھے اور ان کے آئندہ مستقبل کو کامیاب بنانے کی زحمت کریں. جو ہمارے لوگ ہیں جو اس کام کو کر رہے ہیں, وہ خاص طور سے جو کون اسٹیشن ہے یہ, ہاں خدیجہ جو ٹریڈ فیئر لگانے والے لوگ ہیں اور جس محنت و مشقت سے انہوں نے اس کو قائم کیا ہے, اور کئی کب ہر سال اس کی رونق اس میلے کی بڑھتی جاتی ہے, اور تمام جو مومنین کرام ہیں جو کہ تجارت میں لگے ہوئے ہیں, اپنے اسٹال لگاتے ہیں, پاک پروردگار ان کو ترقی دے ان کی تجارت میں, اور وہ اسی طریقے سے عوام کی خدمت کرتے رہیں. جی آفا حسین رضوی نام ہے میرا, یہاں پہلی بار آیا ہوں. سال کے تمام جو میں یہاں پہلی بار آیا ہوں, مجھے دیکھ کے بہت اچھا لگا, بہت اچھی یہاں انتظام ہے, بہت اچھا, بہت اچھی دکانیں لگی ہیں, اور ماشاءاللہ شیعہ قوم کے لیے بہت اچھا ہے کہ یہاں پہ لوگ آ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ کیا چیزیں ہیں,
और जो चीज़ें जो बाज़ार में मिलती हैं वो चीज़ें यहाँ मिल रही हैं, खाने पीने की भी चीज़ें हैं, पानी का भी इंतज़ाम है, माशाल्लाह बहुत अच्छा इंतज़ाम किया गया है।